अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहित पीरज़ादा इन वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स। मैं तकरीबन 3 दिन के बाद इस यूट्यूब चैनल पे लौट रहा हूँ। मुझे नहीं याद पड़ता कि मैंने गुज़िश्ता 2-3 बरस में कभी इतना लंबा वक्फ़ा किया हो यूट्यूब चैनल पे ना वीडियो करने का। और उसकी वजह ये है कि मैं तकरीबन 2-2.5 दिन से वाशिंगटन के अंदर चीज़ों को एक्सप्लोर कर रहा हूँ। मैं बहुत सी चीज़ों को समझना चाहता था और मुझे एहसास हुआ कि सिर्फ़ किताबें पढ़ने से या दूर दूर से देखने से चीज़ें नहीं पता चलती। आपको उन लोगों से भी मिलना चाहिए जो सिस्टम के अंदर डिसीजन मेकिंग सर्कल्स के करीब होते हैं। तो मैंने 2-2.5 दिन इस हवाले से गुजारे हैं और मैं बड़ी इंटरेस्टिंग इंसाइट्स जो हैं इस हवाले से आपसे शेयर कर सकता हूँ। इस सिस्टम के अंदर से पाकिस्तान को कैसे देखा जा रहा है, जनरल आसिम मुनीर साहब को क्यों इतना इंटेलिजेंट और अहम देखा जा रहा है, ये तमाम बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की चीज़ें। इस वक्त मैं जॉर्ज वाशिंगटन यूनिवर्सिटी में एक कॉफ़ी हाउस के बाहर एक सड़क के किनारे बैठा हुआ हूँ, जहाँ से ये वीडियो करनी खासी मुश्किल है बिकॉज एक तो लोग बहुत हैं, शोर बहुत ज़्यादा है, ट्रैफिक भी है, और फिर ये कि कुछ इस तरह से है कि नोट्स को देखना, लाइट इतनी कम है, शायद इससे पता नहीं चल रहा होगा वीडियो में कि लाइट कितनी कम है। ये भी कमाल है आईफोन का कि पता नहीं चलता, लेकिन ये कि नोट्स को देखना खासा मुश्किल है और हो सकता है कि मैं छोटे छोटे टुकड़ों में इसे रिकॉर्ड करूँ। अब इस वक्त सबसे इम्पोर्टेंट दुनिया के हवाले से, इंटरनेशनली स्पीकिंग, मशरक़ वस्ता के हवाले से, ख़ुद पाकिस्तान के हवाले से जो सबसे इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है वो है जहां अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की इसराइल के प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू के साथ एक मुलाकात होती, जिसका कई दिनों से इंतज़ार किया जा रहा था। उस मुलाकात के बाद वो एक जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं जिसमें अमेरिका के वज़ीर-ए-आज़म दुनिया को यकीन दिलाते हैं कि इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म ने उनके 20 नुकाती एजेंडे से उन्होंने इत्तफ़ाक़ कर लिया। इससे पहले इसे 21 नुकाती एजेंडा कहा जा रहा था। इस वक्त ये क्लियर नहीं है कि ये 21 नुकाती एजेंडे से ये 20 नुकाती एजेंडे में कैसे कन्वर्ट हो गया। लेकिन पाकिस्तानी जो पॉइंट ऑफ व्यू है उसके लिहाज से जो बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है कि अभी जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई थी। इनफैक्ट अभी इसराइल के प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू को वाइट हाउस के दरवाजे के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप ने अभी उनको वेलकम ही किया था, उनसे हाथ ही मिलाया था कि पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब ने इस मुलाकात को वेलकम किया और उनके एक 5 छोटे छोटे पैराग्राफ का एक मैसेज जिसे आप शहबाज शरीफ साहब के ट्विटर हैंडल पे और पाकिस्तान के तमाम अखबारात में देख सकते हैं, जिसमें उन्होंने तमाम मुकम्मल, एक तो उन्होंने पूरी हमायत का यकीन दिलाया कि डोनाल्ड ट्रंप का जो 20 नुकाती एजेंडा है मशरक़ वस्ता के हवाले से, गाज़ा के हवाले से, जिसमें ऑफ कोर्स अब्राहमिक एकॉर्ड के लिए राह हमवार की जा रही है, उसे पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर सपोर्ट करता है। ना सिर्फ ये बल्कि हर जुमले में तकरीबन वो जो उसके 5 पॉइंट्स हैं शहबाज शरीफ साहब के, उसके हर पॉइंट के अंदर 4 पॉइंट्स में वो डोनाल्ड ट्रंप की तारीफ़ करते हैं। वो कहते हैं उनकी लीडरशिप में उनको मुकम्मल एहतमाद है, वो उनको मुकम्मल तौर पे सपोर्ट करते हैं। और जो आखिरी पॉइंट है वो ये है कि पाकिस्तान जो है वो 2 स्टेट सोल्यूशन को सपोर्ट करता है। हालांकि 2 स्टेट सोल्यूशन इस वक्त टोटली डाइल्यूट हो चुका हुआ है। ये वो सूरत हाल है जिस पे ज़ाहिर है कि पाकिस्तान में बड़ा शदीद रद्द-ए-अमल हुआ, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर के जो पाकिस्तानी डायस्पोरास हैं वहाँ एक आलम मातम किस्म की सूरत हाल है, कोहराम मचा हुआ है। लेकिन क्या ये इसका कोई नतीजा निकलेगा, या नॉट दैट श्योर कि मैं उसका भी अभी थोड़ा सा बात करता हूँ। इसके अलावा जो बहुत इंटरेस्टिंग और डिस्टर्बिंग डेवलपमेंट है वो ये है कि आज़ाद जम्मू और कश्मीर के कई शहरों में, जो तीनों बड़े शहर हैं, मीरपुर आज़ाद कश्मीर में, मुजफ्फराबाद में और कोटली में, एक ख़ासी शोरश की सी सूरत हाल है और पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के रास्ते जो हैं 4-5-6 उनको बंद करने की कोशिश की जा रही है। पाकिस्तान की फ़ौज और सिक्योरिटी एपरेटस जो है वो भी वहाँ पे गश्त कर रहे हैं। मुजफ्फराबाद में फायरिंग के नतीजे में 2 अफराद बताए जाते हैं कि वो हलाक हुए, जाँ बहक हुए, और 20 से ज़्यादा लोग जो हैं वो ज़ख्मी हैं। आज़ाद कश्मीर में गालिबन 77 बरस के अंदर पाकिस्तान वर्सेस आज़ाद कश्मीर के हवाले से कभी ऐसी सूरत हाल नहीं देखी गई। ये भी मेरे सामने है। फिर इसी गुज़िश्ता 24 घंटे में इमरान खान की हमशीरा मोहतरमा अलीमा खान साहिबा ने एक बार फिर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की इमरान खान से मुलाकात के हवाले से तफसीलात को शेयर करते हुए, जिसमें बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि कैसे इमरान खान से गुज़िश्ता 24 घंटों में फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी FIA के एक टीम ने मुलाकात की। इमरान खान को उन्होंने एक 5 नुकाती क्वेश्चनर दिया, जिसमें बुनियादी तौर पे इमरान खान सोशल मीडिया पे उनके ट्विटर हैंडल पे जो कुछ होता है उस हवाले से सवालात पूछे गए। इसकी क्या अहमियत है, बज़ाहिर अपेरेंटली ये लगता है इमरान खान के जवाबात भी हैं, वो भी मैं थोड़े से आपके सामने रख सकता हूँ, लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि लगता है कि कोई एक और नया केस जो है
इमरान खान के ऊपर बनाने की कोशिश की जा रही है उनके ट्विटर हैंडल के हवाले से। मोहसिन नकवी साहब गुज़श्ता 48 घंटों में उनकी क्या मसरूफियात रहीं, वो कैसे एक क्रिकेट की ट्रॉफ़ी जो है वो अपने होटल के कमरे में ले गए। अमेरिका में उन्होंने अपनी जो तस्वीर इशू की है अमेरिका के डायरेक्टर FBI फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो हैं कैश पटेल के साथ, उसकी क्या सिग्निफिकेंस लोग समझते हैं, ये तमाम चीज़ें जो हैं इस वक्त मेरे सामने हैं। और मैं बहुत क्विकली मेरे चाहता हूँ कि छोटा छोटा मैं इनकी एक तशरीह जो है आपके सामने ले आऊँ। नोट्स मेरे जो है उनको पढ़ना खासा मुश्किल है यहाँ पे। सबसे पहले ये देख लें कि जो शहबाज जब इसे कहते हैं डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू की जो मुलाकात है उसे शहबाज शरीफ साहब ने जिस तरह से वेलकम किया, वो उसमें लगता है कि पहली दफ़ा ग़ालिबन पाकिस्तानियों को ठीक तरह से ये समझ आई है कि मामला जो है वो किस तरफ जा रहा है और कैसे जो कुछ गुज़श्ता चंद दिनों में हुआ, जैसे कि पाकिस्तान सऊदी जो मिलिट्री पैक्ट हुआ जिसके बारे में बताया गया कि अर्ज़ मुक़द्दस के दिफा के लिए पाकिस्तानी जो हैं वो सऊदी अरब पहुँचेंगे, वो अब सब चीज़ें समझ आ रही हैं कि कैसे अब्राहमिक अकॉर्ड के लिए एक रास्ता जो है, एक राह जो है वो हमवार की। अब यहाँ बदकिस्मती से रोशनी इतनी कम है कि मैं अपने नोट्स को देख नहीं सकता, तो मैं हर दफ़ा इसको छोटे छोटे टुकड़ों में रिकॉर्ड करने पे मजबूर हूँ ताकि मैं नोट्स देखूँ और फिर उसको कैमरे की आँख के अंदर मैं उसे डिस्क्राइब कर सकूँ। जो इंटरेस्टिंग चीज़ हुई वो ये हुई कि जहाँ शहबाज शरीफ साहब ने डोनाल्ड ट्रंप को वेलकम किया, उनके 21-20 निकाती एजेंडे को वेलकम किया, वहाँ जब डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस की बेंजामिन नेतन्याहू के साथ, तो उसमें उन्होंने बहुत ज़ोर दे के उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर और फील्ड मार्शल जो हैं वो शुरू से हमारे इस प्लान को वेलकम कर रहे हैं और हमें उनकी सपोर्ट हासिल है। जिस तरह से उन्होंने कहा कि सदर सिसी जो हैं मिस्र के, उनकी भी सपोर्ट हमें हासिल है। इसकी क्या सिग्निफिकेंस है? पाकिस्तान में तो इसके हवाले से कोहराम मच गया है, ट्विटर पे आप सैकड़ों ट्वीट्स देख सकते हैं। इसकी सिग्निफिकेंस ये है कि जब भी किसी बड़े डिसीजन मेकर को, अमेरिका के सदर को कोई फ़ैसला करना होता है, जब उसे दुनिया के सामने रखना होता है, तो उस डिसीजन मेकर को भी बाज़ क्वार्टर से, बाज़ सर्कल से अपनी तायद जो है वो चाहिए होती। अब अमेरिका के सदर का इस वक्त प्रॉब्लम यह है कि उन्होंने नाम तो लिया कि यूरोप से भी हमें सपोर्ट है, मशरक़ वस्ती से भी सपोर्ट है, लेकिन ना तो वो यहाँ पे बरतानिया का नाम ले पा रहे हैं, ना वो यहाँ पे फ्रांस का नाम ले पा रहे हैं, ना वो यहाँ पे इसे कहते हैं कोई स्पेन का नाम ले पा रहे हैं, ना वो इटली का नाम ले पा रहे हैं, ना वो कनाडा का नाम ले पा रहे हैं, ना वो ऑस्ट्रेलिया का नाम ले पा रहे हैं। उन्होंने अपने इस प्रपोज़ल को, और ना ही उन्होंने सऊदी अरब का नाम लिया खुल के, उन्होंने अपने इस प्रपोज़ल को प्रेडिकेट किया है, उन्होंने बेस किया है ऑन सपोर्ट फ्रॉम 2 की मुस्लिम कंट्रीज़, एक पाकिस्तान, दूसरा मिस्र। मिस्र में जनरल सिसी बैठे हुए हैं, आप उनके सर्कमस्टेंसेस को अंदाज़ा लगा सकते हैं। पाकिस्तान में माशाल्लाह फील्ड मार्शल आसिम मुनीर बैठे हुए हैं, आप वहाँ के भी सर्कमस्टेंसेस का अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये वो सिग्निफिकेंस है उनकी उस स्टेटमेंट की जो डोनाल्ड ट्रंप ने वहाँ पे पोजीशन ली। अब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने तो खैर जो कुछ कहा वो अपनी जगह पे, लेकिन पहले डोनाल्ड ट्रंप ने स्पीच की, उसके बाद नेतन्याहू ने स्पीच की। दोनों का अगर हम खुलासा, दोनों बहुत लंबी स्पीचेस हैं दोनों, लेकिन दोनों का अगर आप खुलासा निकालें तो ये है कि 48 घंटे के अंदर वो कहते हैं कि बहुत ज़बरदस्त पीस प्रपोज़ल है, इसराइल ने इससे एग्री कर लिया है, यह हमास के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। अगर हमास इससे एग्री नहीं करता इस पीस प्रपोज़ल से, तो फिर मेरी तरफ से नेतन्याहू को पूरी इजाज़त है कि आपने उनके साथ जिस तरह से भी डील करना है आप उनके साथ डील करें। अब प्रपोज़ल के 21 जो पॉइंट हैं, ये 20 पॉइंट हैं, वो कहीं पर भी अभी तक दुनिया में पूरी तरह से नहीं छपे। उसके कहीं 4 पॉइंट हैं, कहीं 5 पॉइंट पता चल रहे हैं, बिकॉज़ हमास ने भी डोनाल्ड ट्रंप की और नेतन्याहू की तकरीर सुनने के बाद अपना एक रिजॉइंडर इंग्लिश में दिया है, और उसमें ये लिखा हुआ है कि अभी तक ये 21 या 20 पॉइंट जो हैं वो हमारे सामने नहीं आ सके। तो जब आप अखबारों में इसका जिक्र सुनते हैं, बाज़ लोगों ने ट्विटर पर भी लिखा है, कहीं ने 5 लिखा है, 6 लिखा है, तो ज़हन में रखिए कि पूरे 20 पॉइंट जो हैं वो अभी तक, जब मैंने लास्ट चेक किया तो कहीं प्रिंटेड फॉर्म में नज़र नहीं आए। लेकिन जो चीज़ हमारे सामने आई है वो ये है कि हमास को जो भी सोल्यूशन होगा उसमें हमास का कोई रोल नहीं होगा। इनफैक्ट ये है कि एक ऐसी अरब मुस्लिम स्टेबलाइजेशन फ़ोर्स होगी जो आके हमास को डिसआर्म करेगी, उनसे असला ले लेगी, पूरा का पूरा गाज़ा जो है उसको डीमिलिटराइज़ किया जाएगा,
لوگوں کو وہاں سے زبردستی نہیں نکالا جائے گا. اس میں جو ایلیمنٹ ہے کہ فورسبلی کسی کو وہاں سے نہ نکالا جائے, بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. بیکاز اس کا کیا مطلب ہے کہ اگر آپ ملک کے شام کے اندر ریکنسٹرکشن پروجیکٹ میں ہزاروں یا لاکھوں فلسطینیوں کو امپلائمنٹ دیتے ہیں تو پھر تو آپ یہ کہیں گے کہ ان کو زبردستی وہاں سے نہیں نکالا گیا. سو یہ چیز کہ ان کو وہاں سے نہیں نکالا جائے گا یہ کیٹیگوریکلی کلیئر نہیں ہے. بہرحال جو اس میں چیز ہے کہ 48 گھنٹوں کے اندر جو ہاسٹیجز غالباً اب صرف 20 ہی زندہ ہیں, وہ کہ 48 کا نمبر ہے لیکن 20 سے زیادہ زندہ نہیں, انہیں ریلیز کیا جائے گا. اسرائیلی فورسز اسٹیپ بائی اسٹیپ وہاں سے وڈرا کریں گی. مسلم ایک اسٹیبلائزیشن فورس ہوگی. ریکنسٹرکشن کا پیسہ جو ہے وہ عرب ممالک دیں گے, اور یہ جو مسلم اسٹیبلائزیشن فورس ہوگی اس کی مزے کی بات یہ ہے, ذمہ داری لگائی جا رہی ہے کہ وہ حماس کو ڈس آرم کرے گی, ڈی ملٹرائز کیا جائے گا اس پورے علاقے کو. یعنی جو کام اسرائیلی فوج خود نہ کر سکی یا جو اس کا کرنے کے راستے میں بہت سی دشواریاں ہیں, اس میں بہت ان کا گندا پبلک ریلیشنز ہوتی ہے, پوری دنیا کے سامنے اس کا بہت گندا امیج آتا ہے, اس کی ذمہ داری جو ہے ایک مسلم عرب اسٹیبلائزیشن فورس جو ہے اس کو دی جا رہی ہے. آپ دیکھیں کتنی انٹرسٹنگ قسم کی یہ صورتحال ہے. اس کے علاوہ اچھا اس کے جواب میں حماس نے جو اپنی ایک پریس ریلیز ایشو کی ہے اس میں انہوں نے کہا کہ ہم ویلکم کریں گے کوئی بھی اگر لاسٹنگ پیس کا اسٹیبل سلوشن بنتا ہے ہم اسے ویلکم کریں گے. اگر ایسا کوئی سلوشن بنتا ہے تو ہم یہ بھی گارنٹی کرتے ہیں کہ جو بھی فیوچر گورنمنٹ یا وہاں کی گورننس ماڈل ہوگا اس میں غازہ کا کوئی بھی سیکشن جو ہے وہ اس میں شامل نہیں ہوگا. انہوں نے یہ نہیں لکھا کہ ہم شامل نہیں ہوں گے, مطلب ان کا کہنے کا یہ ہے کہ ہم اسلامک جہاد حماس وغیرہ جو ہیں ہم یہ اگری کرتے ہیں کہ ہم معاف کیجیے گا غازہ کے کسی گورننگ سٹرکچر کا ہم حصہ نہیں بنیں گے. تاہم انہوں نے یہ کہا کہ اسلحہ ہمارا لے لینا اور ڈی ملٹرائز کرنا, جبکہ ہماری جو ریزسٹنس ہے جہاں پہ کوئی اسٹیٹ ایگزسٹ ہی نہیں کرتی, یہ چیز بڑی خطرناک ہوگی, ہم اسے سپورٹ نہیں کر سکتے. اور جس پیس بورڈ کی بات کی گئی ہے, ایک ایسا پیس بورڈ جسے ڈونلڈ ٹرمپ ہیڈ کریں گے, جس کا اسرائیل بھی ممبر ہوگا, جس میں کچھ کہا جا رہا ہے کہ عرب ممالک ممبر ہوں گے, اور اس پیس بورڈ کے جو ایک کی رکن برطانیہ کے فارمر پرائم منسٹر جناب ٹونی بلیئر ہوں گے. اس پہ حماس کو شدید اعتراض ہے کہ ٹونی بلیئر کا تاریخ میں جو رول رہا ہے ہم ٹونی بلیئر کو اس بورڈ کے ممبر کے طور پہ ریجیکٹ کرتے ہیں. اب حماس یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں ہتھیار بھی تبھی ہمیں چھوڑنا چاہیے جب ایک ریاست جو ہے بن جاتی ہے. اس میں مجھے بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ امریکہ کے اندر لوگ کہتے ہیں کہ سیکنڈ امینڈمنٹ جو ہے وہ اجازت دیتی ہے کہ لوگ ملیشیاز رکھ سکتے ہیں, اسلحہ رکھ سکتے ہیں. تو امریکہ میں تو کوئی ایسے ضرورت ہے نہیں کہ لوگ اپنے پاس بہت زیادہ اسلحہ رکھیں یا ملیشیا کھڑی کریں, لیکن یہاں پر یہ ایک بڑا سینسٹیو ایشو ہے. لیکن وہاں پر فلسطینیوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنے آپ کو ڈی ملٹرائز کر لیں اور ایک مسلم فورس جو ہے ان کو غیر مسلح کرے گی. یہ بائی اینڈ لارج وہ پوائنٹس ہیں جو ابھی تک ہمارے سامنے آئے ہیں, پوری طرح سے پوائنٹس ہمارے سامنے نہیں آئے. یہ وہ صورتحال ہے جسے پاکستان کے پرائم منسٹر اور فیلڈ مارشل صاحب جو ہیں وہ ویلکم کر رہے ہیں. اب گزشتہ 24 گھنٹوں میں ایک تصویر ایسی ریلیز ہو گئی, ڈونلڈ ٹرمپ نے ریلیز کی جب ان کی ملاقات ہوئی فیلڈ مارشل کے ساتھ اور شہباز شریف صاحب کے ساتھ. تو شہباز شریف اور فیلڈ مارشل کی ٹیم نے اپنی بہت خوبصورت تصویریں ایشو کی, جس میں ہاتھ میں لا رہے ہیں, جس میں مارکو روبیو کہہ کے مار رہے ہیں. لیکن ایک تصویر جو ہے وہ بظاہراً شہباز شریف صاحب کی ٹیم نے ایشو نہیں کی تھی, جس کے اوپر بعد میں بہت زیادہ طوفان کھڑا ہوا. یہ کون سی تصویر آپ سوچتے ہوں گے؟ یہ وہ تصویر ہے جس میں شہباز شریف اور جنرل عاصم منیر جو ہیں وہ ایک تشتری یا ایک ٹرے کے اندر ریئر ارتھ میٹلز یا منرلز جو ہیں وہ دکھا رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو, پریزیڈنٹ کو, ایک سیلز مین کی حیثیت سے. یہ تصویر پاکستانی سائٹ سے ایشو نہیں کی گئی. کہ میں نے چیک کیا کہ یہ تصویر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایشو کی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے اس لیے ایشو کی ہے کہ وہ اپنے عوام کو بتانا چاہتے ہیں کہ میں نے ان لوگوں کو جو پرائیویٹ میٹنگ دی ہے یا میں ان کی اتنی عزت کر رہا ہوں, اس لیے کہ امریکہ کی جو ریئر ارتھ منرلز کی جو ضرورت ہے اسے یہ لوگ پورا کر رہے ہیں, اپارٹ فرام دا فیکٹ کہ یہ مجھے نوبل پیس پرائز کے لیے جو ہے وہ ریکمینڈ کر رہے ہیں. لیکن یہ تصویر وہ تصویر ہے جس کے بعد فیلڈ مارشل صاحب کے حوالے سے اور جنرل اور شہباز شریف بیچارے خیر میٹر نہیں کرتے, ان کے حوالے سے پاکستانی ذہنوں میں بہت سے سوالات پیدا ہوئے ہیں, اور ابھی ظاہر ہے اس کے اوپر ایک بحث جو ہے وہ جاری ہے. اچھا, ایک امپورٹنٹ چیز یہ بھی ہوئی گزشتہ 24 گھنٹے کی, بلکہ اس آج کی میٹنگ کی, کہ وائٹ ہاؤس سے, اوول آفس سے ایک ٹیلی فون کال کروائی گئی نیتن یاہو سے, قطر کے پرائم منسٹر کو, اور قطر کے پرائم منسٹر سے نیتن یاہو نے جو 9 سپتمبر کو دوحہ کے اندر فضائی حملہ ہوا تھا حماس کو مارنے کے لیے, اس کی معافی جو ہے وہ مانگی گئی. جب یہاں سے معافی مانگی گئی تو اسرائیل کے اندر جو ان کے نیشنل سیکیورٹی کے منسٹر ہیں
उन्होंने इसके ऊपर बड़ी खप डाली. उन्होंने कहा कि कतर के अंदर जो हमला इसराइल ने किया है वो इसराइल का बिल्कुल इखलाकी हक था. कतर जो है वो दहशतगर्दी को सपोर्ट करता है. बहरहाल अंडर अमेरिकन प्रेशर जो है नेतन्याहू ने उसकी माफ़ी मांगी. अब आपको याद होगा कि तकरीबन 3 दिन पहले या 2.5 दिन पहले मैंने एक वीडियो पब्लिश की थी जिसमें मैंने डिस्कशन की थी बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब के साथ और मैंने डिस्कशन की थी हैदर मेहदी साहब के साथ, जिसमें उन दोनों से थोड़ा सा मेरा इख्तलाफ था. मैंने कहा था कि पाकिस्तान के लोग बड़े नादान, मासूम या बेवकूफ़ हैं और वो जो कुछ भी कहते हैं उस पर ज़्यादा देर स्टैंड इसलिए नहीं ले सकते कि एक पूरी एटमॉस्फेयर और ऑप्टिक्स शेप किए जाएंगे. एक ऐसी इमेजरी आएगी आपके सामने मशरक़ वस्ता से, गाज़ा से, कि उसको फिर पाकिस्तान के अंदर बहुत सी आवाज़ें जो हैं वो उसे सपोर्ट करेंगी. तो ये ऑप्टिक्स की चेंज है. यानी जो कतर के प्राइम मिनिस्टर से बीबी नेतन्याहू ने अपोलोजाइज़ कर लिया, ये ऑप्टिक्स की चेंज है. अभी जब रिकन्स्ट्रक्शन का प्रोसेस शुरू होगा तो और बहुत सी आपको ऑप्टिक्स की चेंज नज़र आएगी. अभी मैं देख रहा था कि और पाकिस्तान के लोग तो बेचारे, मुझे इतनी हमदर्दी है पाकिस्तान के लोगों से कि उनको बार बार फुदू बनाया जाता है और जब भी उनको कोई बनाने वाला बड़ा फुदू होता है तो लोग उसको उस वक्त हीरो समझ रहे होते हैं. इस वक्त एक टीवी की बड़ी मशहूर शख्सियत हैं, कि एंकर हैं या क्या कहेंगे उनको, एंटरटेनर हैं, जो तरीके से उनकी ड्यूटी लगाई गई है कि वो इस वक्त अब्राहम के अकॉर्ड को सपोर्ट कर रहे हैं और ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि देखिए इमरान खान ने भी तो कहा था ना कि 2 स्टेट सोल्यूशन जो है उसको वो सपोर्ट करते थे. हालांकि इस वक्त कोई 2 स्टेट सोल्यूशन जो है वो बचा हुआ नहीं है. और ये वही शख्सियत है जो एक ज़माने में बड़ी मार धाड़ के प्रोग्राम किया करते थे, जिसमें ये बहुत अपने आप को रॉबिन हुड के तौर पे दिखाया करते थे. ये लोगों के पुलिस के दफ्तरों में, सरकार के दफ्तरों में घुस जाया करते थे, वहाँ लोगों को गाली गलौज करते थे, अब्यूज़ करते थे, पुलिस इनके साथ होती थी. कई दफ़ा थप्पड़ मुक्का चंड भी वहाँ पे चलता था. और पाकिस्तान के अंदर करोड़ों लोग, लाखों नहीं करोड़ों लोग ऐसे बेवकूफ़ थे जो समझा करते थे कि ये सारा का सारा ड्रामा जो उनको एक टेलीविज़न चैनल दिखा रहा है ये असल में वाकई ही कोई इस तरह की चीज़ होती. कहीं पर भी बेवकूफ़ पाकिस्तानियों को ये बात समझ नहीं आई कि ये सारा का सारा जो टीवी का प्रोग्राम था ये एक टोटल टोपी ड्रामा था जिसमें लोगों को फुदू बनाया जा रहा था. और वो खैर किसी हद तक एक्सपोज हो गए हैं, लेकिन अभी भी गुज़श्ता 24 घंटे में मैंने देखा है कि मसलसल लोगों को फुदू बनाने के लिए ये मीडिया की शख्सियत जो है उसे एक बार फिर जो है इस्तेमाल जो है वो किया जा रहा है. अब चूँकि इमरान खान का जिक्र हो गया, पहले तो ये देखें कि इंक्रीजिंगली ये लगता है कि इमरान खान के ऊपर जो आफत गिरी है, जो मुसीबत गिरी है, उसका शायद बहुत हद तक ताल्लुक़ इमरान खान के अंदर जो एक रेजिस्टेंस थी अब्राहम अकॉर्ड के हवाले से या मशरक़ वस्ता की सूरत हाल के हवाले से, वो भी उसकी ज़िम्मेदार है. गुज़श्ता चंद दिनों में आपने देखा ना कि बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई जब ड्रॉप साइड की आपके सामने स्टोरी आई कि कैसे ब्रिटिश कॉमनवेल्थ ने और यूरोपियन यूनियन ने अपनी 2024 के इलेक्शन की रिपोर्ट्स को उन्होंने सप्रेस किया और उनको दुनिया के सामने नहीं आने दिया. और कॉमनवेल्थ के हवाले से तो कहते हैं कि पिछले 50-60 साल में कभी ऐसा नहीं हुआ और यूरोपियन यूनियन कभी ऐसा नहीं हुआ कि इलेक्शन की एक रिपोर्ट को दबा दिया जाए. और इससे क्या पता चलता है? इससे आपको पता चलता है कि किसी भी तरह से जो मगरब के इदारे हैं वो नहीं चाहते थे कि इमरान खान को ज़रा सी भी स्पेस मिले. आखिर इमरान खान ने मगरब के ख़िलाफ़ इतना बड़ा क्या जुर्म किया था? ये सही उन्होंने इंगेज नहीं किया था, लेकिन इतना बड़ा उन्होंने क्या जुर्म किया हुआ है जिसकी वजह से लिबरल डेमोक्रेसीज़ जो हैं उन्होंने इमरान खान और पाकिस्तान के इस्तेहसाल को इतनी बुरी तरह से उन्होंने उसको अप्रूव किया है जिस तरह से हमने देखा है. और इसकी मुझे लग रहा है कि इस वक्त हमारे सामने मशरक़ वस्ता के हवाले से जो सूरत हाल अनफोल्ड हो रही है इसका डेफिनेटली तौर पे इमरान खान की प्राइड से कोई ताल्लुक़ है. अब इस वक्त पाकिस्तान में आपने देखा कि 24 घंटे में बहुत एक रिएक्शन हो रहा है अब्राहम अकॉर्ड के हवाले से. शहबाज शरीफ की जो अप्रूवल उन्होंने दी है, तारीफ़ की है डोनाल्ड ट्रंप की, उसके हवाले से. लेकिन सिर्फ रिजेक्ट कर देना, नारे मारना, स्लोगन्स के ज़रिए सख्त बातें कर देना कभी हल नहीं होता. हर चीज़ को नाकाम बनाने के लिए आपके पास एक काउंटर आर्गूमेंट भी होना चाहिए. मशरक़ वस्ता की सूरत हाल के हवाले से पाकिस्तानी दानश्वरों ने, मीडिया ने, फ़ॉरेन ऑफिस ने, पॉलिटिशियंस ने किसी भी स्टेप पे ना तो अपने आप को इस सूरत हाल से इंगेज किया, इससे ला ताल्लुक़ रहे, ना उन्होंने कोई काउंटर आर्गूमेंट जो है वो डेवलप किए. और इस स्टेज पे ये उनकी एक बहुत बड़ी वीकनेस है. अब इमरान खान से जो मुलाकात हुई है इन 24 घंटों पे, जिसका तस्करा जो है मोहतरमा अलीमा खान साहिबा ने कहा, उसका जो बहुत सिग्निफिकेंट चीज़ है कि FIA की एक टीम ने इमरान खान से मुलाकात की. 5 उन्हें सवालात का एक क्वेश्चनर दिया गया जिनका ताल्लुक़ इमरान खान के ट्विटर हैंडल से,
ان سے پوچھا گیا کہ جی آپ کے ٹویٹر ہینڈل سے بہت سی ایسی چیزیں پبلش ہوتی ہیں جو پاکستان کی ریاست کے خلاف ہیں، اور فارسٹ افغان پالیسی کے حوالے سے آپ کے کامنٹس آتے ہیں، آپ جنرل عاصم کو عاصم لا کہتے ہیں، آپ ان کو یحییٰ خان کے ساتھ کمپیئر کر دیتے ہیں اور بڑی چیزیں کرتے ہیں، جس کا اپیرنٹلی جو علیمہ خان صاحبہ بتاتی ہیں کہ عمران خان نے بڑا سخت قسم کا اور تفصیلی قسم کا انہوں نے جواب دیا. لیکن وہ مجھے اتنی انٹرسٹنگ نہیں لگ رہی باتیں ساری، اس کی تفصیلات اتنی مجھے اہم نہیں لگ رہی. مجھے جو چیز میرے ذہن میں انٹریگ کر رہی ہے مجھے کہ یہ ایف آئی اے کی ٹیم عمران خان کو ملنے کیوں آئی ہے. کیا اب ایک نیا کیس اس حوالے سے عمران خان کے اوپر بن رہا ہے؟ اس کو اگر بنا بھی دیں گے اس کیس کو کہ عمران خان کے ٹویٹر کا غلط استعمال ہو رہا ہے تو اس کی کیا سگنیفیکنس ہوگی؟ کیا یہ کوئی ایک ایسا کیس بنا کے پی ٹی اے کے ذریعے ٹویٹر کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ عمران خان کا جو ٹویٹر ہینڈل ہے وہ چونکہ عمران خان خود آپریٹ نہیں کرتے، وہ غلط استعمال ہو رہا ہے؟ بیکاز دیر ہیز ٹو بی ریزن فار واٹ وی آر ایکچولی لوکنگ ایٹ دا مومنٹ. اچھا، اب میں جیسے کہ میں نے آپ کو کہا کہ میں بہت سے لوگوں سے جو انسائڈر ہیں سسٹم کے، جو کبھی نظر نہیں آتے، جن کا پاکستانی کمیونٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے، میں 2-2.5 دنوں سے ایسے بہت سے لوگوں سے مل رہا ہوں چیزوں کو سمجھنے کے لیے. ایک چیز میں نے کم از کم 2 سے زیادہ جو انسائڈر ہیں ان سے میں نے ایک ہی قسم کی بات سنی کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے جو آرمی چیف ہیں فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر، وہ ایک انتہائی انٹیلیجنٹ اور ذہین شخص ہیں، شاطر ہیں، اپنے انٹرسٹ میں ذہین ہیں، پبلک ویلفیئر میں ذہین نہیں ہے، پاکستان کا انٹرسٹ نہیں ہوگا ان کا، لیکن اپنے پرسنل انٹرسٹ میں وہ سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان کے بہت ہی ذہین اور فتین قسم کے شخص ہیں. اور پاکستان تحریک انصاف یا ہم مجھے بلکہ کہا گیا کہ آپ نے یہ جو ہے شاید آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آئی کہ وہ کتنے انٹیلیجنٹ ہیں. تو میں نے اس میں کہا کہ میں نے دیکھیں، آپ میرے اگر ویلاگس دیکھیں، میرے ٹویٹر ہینڈل دیکھیں، میں نے کبھی بھی جنرل عاصم منیر کو بیوقوف نہیں سمجھا. میں یہ ضرور ان پہ اعتراض ہو سکتا ہے کہ وہ پاکستان کے انٹرسٹ میں کام نہیں کر رہے، اپنے انٹرسٹ میں کام کر رہے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں دیٹ ہی از ریزر شارپ، ہی از ویری ویری انٹیلیجنٹ، ویری کلیور. یہ امریکنز مجھے کیا کہتے ہیں ان کے حوالے سے؟ وہ کہتے ہیں دیکھیں، جنرل عاصم منیر کی جو سچویشنل اویئرنیس تھی اور جو ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے وہ بڑی شارپ تھی. انہوں نے بہت جلدی یہ بھانپ لیا کہ پاکستان میں کوئی بھی حکومت کبھی بھی انٹرنل ڈائنامکس کے اوپر پاکستان کی حکومتیں چلی نہیں ہیں. پاکستان کا اندر جو بھی نظام ہوتا ہے وہ ایکسٹرنل سپورٹ اور پراپ سے چلتا ہے، اور انہوں نے یکے بعد دیگرے بہت سمارٹ مووز کیے ہیں. وہ بڑے پریشان تھے سم ویئر جب ہاؤس ریزولوشن آ گیا تھا 901، اس کے بعد سے عاصم منیر بہت پریشان تھے اور ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں ان کو بڑا خطرہ تھا. لیکن جس طرح سے انہوں نے لابسٹ ہائر کر کے اور جس طرح سے انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کے مزاج کو سمجھ کے یکے بعد دیگرے انہوں نے سمارٹ مووز کی اور ڈونلڈ ٹرمپ کو انہوں نے انگیج کر لیا اور ان کے اتنے قریب ہو گئے اور ایسے انہوں نے آپٹکس جنریٹ کیے. یہ ان کی بڑی انٹیلیجنس ہے. جس طرح سے جو جینٹری بیچ کو انوائٹ کیا، کرپٹو کرنسی کی ڈیلز آفر کی، منرلز کی ڈیل آفر کی. لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں، یہ امریکنز مجھے یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ اتنے اسمارٹ ہیں کہ انہوں نے نریندر مودی کو پھنسا کے نریندر مودی کی ایگو کو انہوں نے اپنی ڈومیسٹک پولیٹکس میں استعمال کر لیا، اور نریندر مودی کو سمجھ ہی نہیں آئی کہ ان کو کتنی بری طرح سے پاکستان کی اندرونی سیاست کے اندر ان کو استعمال کر لیا گیا ہے نریندر مودی کو. اور پھر یہ کہ ہر سٹیپ اینڈ سٹیج پہ امریکہ کے صدر کی جو نفسیاتی یا ایموشنل ریکوائرمنٹس تھی انہیں پاکستان کے آرمی چیف نے بھانپ کر پورا کر دیا. اور یہ جو پچھلے 24 گھنٹوں میں، یعنی نوبل پرائز ان کی بہت اسٹرانگ ریکوائرمنٹ تھی کہ مجھے مانا جائے کہ میں نے پاکستان اور ہندوستان میں امن کروایا اور مجھے کوئی ریکمینڈ کر دے اس کے حوالے سے نوبل پرائز میں، تو وہ بھی انہوں نے کر دیا. اور اب جب کہ اس وقت بھی ڈونلڈ ٹرمپ کی بڑی اسٹرانگ ایموشنل ریکوائرمنٹ تھی کہ نیتن یاہو کے ساتھ میٹنگ میں ان کو کوئی سپورٹ کرے، فوری طور پہ پہلا ملک جس نے کھل کے ایک اسٹیٹمنٹ دی اس کو سپورٹ کرتے ہوئے وہ پاکستان ہے. تو ان کو تو امریکہ کے اندر سے ان کو اس طرح سے دیکھا جاتا ہے. اور یہ جو انٹرلوکیوٹرز تھے جن سے میں مل رہا تھا، ان کا کہنا یہ تھا کہ جو دوسری سائڈ ہے، جو اپوزنگ کیمپ ہے، پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان کی سائڈ ہے، سب لوگ جو جنرل عاصم منیر کی مخالفت کرتے ہیں، ان کے پاس کوئی کاؤنٹر پروپوزلز نہیں ہیں کہ اگر جنرل عاصم منیر ایکسیپٹیبل نہیں ہے، یہ جو پریزنٹ رجیم آپ کو ایکسیپٹیبل نہیں ہے، تو آپ کے پاس کیا آفرز ہیں؟ آپ امریکہ کو جو ہے وہ کیا دے سکتے ہیں؟ مجھے ایک انٹرلوکیوٹر نے یہ بھی بتایا کہ جنرل عاصم منیر کو ڈونلڈ ٹرمپ کے قریب کرنے میں اسٹیو وٹکاف جو ہیں ان کے بیٹے نے رول پلے ہی کیا، لیکن انہوں نے کہا کہ 2 پاکستانی بزنس مین جو ہیں، ایک متحدہ عرب امارات میں کو بہت سکسیسفل پاکستانی بلینئر ہے، اور ایک امریکہ کے اندر ایک بڑے سکسیسفل پاکستانی بزنس مین ہیں جو امریکن بورن پاکستانی ہیں. ان دونوں نے جنرل عاصم منیر کو ڈونلڈ ٹرمپ کے قریب کرنے میں لابسٹ سے بھی، جن کا میں اکثر ذکر کرتا ہوں، زیادہ انہوں نے امپورٹنٹ رول جو ہے وہ پلے کیا. اب تھوڑا سا میں کوئکلی آزاد کشمیر کی صورتحال پہ آؤں.
آزاد کشمیر میں اس وقت جو ہو رہا ہے، میرپور میں، کوٹلی میں، مظفرآباد میں جہاں گولی چلی اور 2 لوگ جہاں بھگ ہوئے، 20 سے زیادہ زخمی ہیں، یہاں پر یہ جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے، اس نے اور پاکستان کی حکومت کے درمیان جو صورتحال پیدا ہو گئی ہے، یہ آزاد کشمیر کی انٹائر ہسٹری جو ہے 1948 سے لے کے آج تک کی، اس میں انپریسیڈنٹڈ ہے۔ کبھی اتنے وائڈ اسپریڈ لیول پہ، پاپولر لیول پہ پاکستان کے خلاف، اسلام آباد کے خلاف اس قسم کے جذبات آزاد کشمیر میں پیدا ہی نہیں ہوئے۔ میرا تعلق آزاد کشمیر سے ہے، میں میرپور سے، میں ظاہر سمجھتا ہوں وہاں کے مزاج کو۔ اس قسم کی صورتحال کبھی دیکھنے میں نہیں آئی کہ لوگ یہ مطالبہ کر رہے ہوں کہ پاکستان سے آزاد کشمیر میں داخل ہونے والے راستے بند کر دیے جائیں، پاکستان کی فوج کو اپنا مسل ایکسرسائز کرنا پڑے، گولی بار بار چل جائے، لوگ اس میں جاں بحق ہو جائیں۔ اب عوامی ایکشن کمیٹی کیسے اس نتیجے پہ پہنچی ہے، انہوں نے کیسے اتنی ہمت پیدا کر لی ہے، یہ اتنی ان کے اندر جو جرت ہے یہ کیسے آئی ہے، میں اس کو ابھی تک ٹھیک طرح سے سمجھ نہیں پایا، لیکن ڈیمانڈ وہ یہ کر رہے ہیں۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ایک بہت بڑا جو پریسیپیٹیٹنگ فیکٹر ہے وہ سیریس مس مینجمنٹ ہے جو گزشتہ 3 برس میں آزاد کشمیر کے ساتھ کی گئی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آزاد کشمیر کی ہر حکومت پاکستان کی مرضی ہی کی بنتی تھی، لیکن جتنی سنگ دلی سے، جتنی بے حسی سے، جتنے انسینسٹیو طریقے سے آزاد کشمیر کو انہوں نے ڈیل کیا ہے گزشتہ 3 مہینے سے، یہ اس کی ایک امپلیکیشنز ہیں۔ ایک بہت بڑا مطالبہ اس وقت ان کا یہ ہے، اس عوامی ایکشن کمیٹی کا، کہ جو 12 پارلیمان کی سیٹس ہیں آزاد کشمیر کے لیجسلیچر کے اندر، جو ان لوگوں کو دی جاتی ہیں کشمیری مہاجرین کو کہہ کے، یہ جو سیٹلرز ہیں پاکستان کے اندر، ان سیٹوں کو ختم کیا جائے، بیکاز ان سیٹوں کے ذریعے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ آزاد کشمیر کے پولیٹیکل ڈھانچے کو، جس کی اسمبلی کی سیٹیں کو بہت زیادہ نہیں ہیں، 50 سے کم ہے، اسے کنٹرول کرتی۔ دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں پاور کے، بجلی کے وہ نرخ آفر کیے جائیں جس پہ کاسٹ آف پروڈکشن ہوتی ہے منگلا ڈیم سے، اور وہ بالکل آپ کو پتہ ہے زیرو کے قریب ہوتی ہے ہائیڈرو الیکٹرک کی، بیکاز فکسڈ کاسٹ ہے، پہلے کی کاسٹ ہو چکی ہے، اور ہمیں آٹا اس قیمت پہ ملے جس قیمت پہ گلگت بلتستان میں مل رہا ہے۔ اور اس کے بعد یہ کہ ہمیں پولیٹیکل اٹانومی چاہیے، اور اس حوالے سے گزشتہ کئی دنوں سے پاکستان کی حکومت کے ساتھ آزاد کشمیر کی اس لیڈرشپ کی بات چیت ہو رہی تھی، لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکی ہے۔ 29 ستمبر کی انہوں نے تاریخ دے رکھی تھی، اور میرا ویسے خیال تھا کہ کوئی نہ کوئی حل جو ہے وہ نکل آئے گا، اور پاکستان کی گورنمنٹ ریئلائز کرے گی کہ یہ بالکل ایک فرنٹیئر ایریا ہے، دوسری طرف ہندوستان کا بارڈر ہے جموں کشمیر کا، مقبوضہ جموں کشمیر کا، تو یہ اس کو سیریسلی لیں گے۔ تو میں ابھی تک سمجھنے سے قاصر ہوں کہ آزاد کشمیر کی صورتحال اس ڈائریکشن میں کیوں چلی گئی ہے، کیا یہ ان کو خطرے کا احساس نہیں ہے، یا اس کے اندر بھی ان کی کوئی عجیب پرورٹڈ قسم کی لاجک ایگزسٹ کرتی ہے۔ اب محسن نقوی صاحب کا میں تھوڑا سا ذکر کر دوں کہ بات ختم کرتے ہوئے، محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ گزشتہ 48 گھنٹے میں خاصی انٹرسٹنگ انہوں نے چیزیں کی۔ واشنگٹن کے اندر انہوں نے اپنے ٹویٹر ہینڈل سے جب وہ یہاں پہنچے، جب یہاں پہ 25 تاریخ کو جو ملاقاتیں ہوئی تھیں شہباز شریف کی، فیلڈ مارشل کی، تو اس کے بعد انہیں ایک فوٹو اپرچونٹی کا موقع ملا فیڈرل بیورو آف انویسٹیگیشن FBI جو ہیں اس کے ڈائریکٹر کیش پٹیل کے ساتھ، جس کی تصویر انہوں نے ایشو کرتے ہوئے کہا کہ ہماری بڑی زبردست ایکسیلنٹ میٹنگ ہوئی ہے، کاؤنٹر ٹیررزم کے حوالے سے، اللیگل امیگرنٹس کے حوالے سے، آفیسرز کی ٹریننگ ایکسچینج پروگرام کے حوالے سے، مختلف معاملات وغیرہ کے حوالے سے ہوئی۔ اس کے بعد بہت سے پاکستانی امریکنز نے مجھے کانٹیکٹ کیا، انہوں نے وہ تصویر مجھے بھیجی، میسیجز دیے بہت سے لوگوں نے، جن کا کہنا یہ تھا کہ اصل میں یہاں پر محسن نقوی صاحب جو کہ FIA کو ہیڈ کرتے ہیں، یہ میسیج دے رہے ہیں پاکستانی امریکنز کو کہ آپ لوگ جو یہاں پہ جو کچھ کرتے ہیں اب اپنے آپ کو محفوظ نہ سمجھیں، بیکاز اب ہمیں وائٹ ہاؤس تک ایکسیس حاصل ہو چکی ہے، ٹرمپ ٹیم تک ایکسیس حاصل ہو چکی ہے، اور ہم جو ہیں آپ کے لیے بہت زیادہ مسئلے اور مسائل پیدا کر دیں گے، آپ کو ہم ڈیپورٹ کروا سکتے ہیں جو لوگ امریکن سٹیزن نہیں ہیں، اور آپ کو مختلف قسم کے لیگل مسائل جو ہیں وہ آپ کے لیے کھڑے کر سکتے ہیں۔ اب یہ ایسا واقعی ہے کہ نہیں ہے میں ٹھیک طرح سے نہیں کہہ سکتا، لوگوں کا یہ خیال ہے، لوگوں کی اس میں بہت زیادہ اسپیکولیشن ہے، ایمبیسی کی کسی سورس نے مجھے کہا ہے کہ ایسا نہیں ہے، لیکن لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ واقعی ایسا ہے، اور محسن نقوی صاحب اس قسم کے کسی پروجیکٹ کے اوپر جو ہے وہ کام کر رہے ہیں، اور ظاہر ہے مجھے یہ کہا گیا ہے کہ آپ ڈاکٹر شہباز گل، وجاہت سعید، شاہین سبائی وغیرہ جو ہیں وہ پرنسپل ٹارگٹ ہیں، پھر ایک سیکنڈ ٹیئر بھی بہت سے لوگ ہیں، کئی درجن جو ٹویٹر پہ بہت زیادہ ایکٹیو ہیں۔ اب اصل حقیقت کیا ہے ہمیں ٹھیک طرح سے نہیں پتہ، لیکن ہمیں اس کو ہم لائٹلی نہیں لے سکتے، ظاہر ہے کہ ہمیں اس کو دیکھنا ہے، اور میں تو اپنے طور پر ظاہر ہے اس کو دیکھ بھی رہا ہوں، لیکن میری پاکستانی امریکن کمیونٹی سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ کا بہت سا انٹریکشن ہے گورنمنٹ کے لیول میں، ایسا بہت سا انٹریکشن ہوتا ہے جو ویزیبل نہیں ہوتا، جو پبلک آنکھ میں نہیں ہوتا، یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ محسن نقوی صاحب کا پورا جو بیک گراؤنڈ ہے، ان کا کیا رول ہے پاکستان میں، اور کیسے ڈسینٹنگ وائسز جو ہیں پاکستانی امریکن کمیونٹی کی اور ہم طرح کے جو لوگ ہیں، یہ پاکستان کا جو موجودہ رجیم ہے
اس کے لیے جو سب سے بڑا چیلنج ہے وہ ہم ہی لوگ ہیں، اور کیسے ہمیں ٹارگٹ کرنے کی یہاں پہ کوشش کی جا سکتی ہے، اور اس کے لیے جتنا زیادہ آپ اس کا جہاں جہاں آپ کا زور چلتا ہے، کانگریس کے اندر، سینٹ کے اندر، مختلف کمیٹیز کے لوگوں کے ساتھ، میئرز کے ساتھ، مختلف ایڈمنسٹریشن کے ساتھ آپ کو اس کا ذکر کرنا چاہیے، تاکہ ایک اویئرنیس پیدا ہو کہ اصل میں جو پاکستانی رجیم ہے اس کے اصل اہداف اور گول ہماری طرح کے لوگ ہیں، وہ باقی کسی چیز میں کو بہت زیادہ انٹرسٹڈ نہیں ہوں گے۔ بہرحال یہ تو بات ہوگی ایک محسن نقوی صاحب کے حوالے سے۔ دوسری، محسن نقوی صاحب نے بڑی انٹرسٹنگ چیز کی گزشتہ 24-36 گھنٹوں میں، جب وہ کرکٹ کی ٹرافی اپنے ہوٹل کے کمرے میں لے گئے۔ یہاں پہ ویسے بڑا انٹرسٹنگ سوال یہ بیٹھتا ہے کہ محسن نقوی صاحب نے زیادہ بڑا جو ہے اس میں گند کیا ہے، یا ہندوستان کی ٹیم جنہوں نے محسن نقوی سے ٹرافی لینے سے انکار کر دیا اور پہلے پاکستان کی کرکٹ سے کہ جو کیپٹن ہے اس سے ہاتھ ملانے سے انکار کر دیا تھا، دونوں میں سے زیادہ بڑا مجرم کون ہے؟ جو انٹرنیشنل کرکٹ ہے اس کے قوانین کی خلاف ورزی کون زیادہ کر رہا ہے؟ انڈیا کے پلیئرز کر رہے ہیں یا محسن نقوی کر رہے ہیں؟ مجھے کوئی ٹھیک سمجھ نہیں آ رہی۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ بنیادی طور پہ ہندوستان کی کرکٹ ٹیم جس طرح سے بیہیو کر رہی ہے وہ بھی انٹرنیشنل کرکٹ یا اسپورٹس مین شپ کی جو بنیادی کنونشنز ہیں اس کی وہ خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ بہرحال ابھی اتنا ہی، پھر دوبارہ کچھ گھنٹوں میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے، ابھی اتنا ہی۔